कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर अवाम और फौज के दरमियान नफरत और खलीज पैदा करे, इसी कौम के शहीदों की तज़हीक करे, इसी कौम की फौज के बारे में धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है, उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। 9 मई करने वाले इंतशारी टोले से कोई बात नहीं होगी, शरपसंदों को सजा देना पड़ेगी। 9 मई सिर्फ फौज नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। DGI-SPR ने वाज़ेह कर दिया, कहा हकीकत यह है कि सियासी टोला शय मिलने पर अपनी ही फौज पर चढ़ दौड़ा, नौजवानों को वरगलाकर फौज और एजेंसियों के खिलाफ उनमें जहर घोला गया। इन वाकयात के नाकाबिले तरदीद सबूत अवाम के सामने हैं। कहा जाता है जुडिशल कमीशन बनाया जाए, जुडिशल कमीशन बनाना है तो फिर वाकयात की तह तक जाया जाए। कमीशन 2014 के धरने, PTV और पार्लियामेंट पर हमले के मुहर्रिकात का भी पता चलाए। इंतशारी टोला सच्चे दिल से मुआफी मांगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात के ताने बाने और शवाहिद अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों की पनाहगाहों तक जाते हैं। TTP के दहशतगर्द पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। तर्जुमान पाक फौज कहते हैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हालिया वाकयात अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनागाहों तक जाते हैं। ठोस शवाहिद हैं कि TTP के दहशतगर्द पाकिस्तान में बदअमनी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। बुशाम में चीनी इंजीनियर्स पर हमले की मंसूबाबंदी भी अफगानिस्तान में की गई। खुदकुश बमबार अफगान शहरी था। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को कानून के कटहरे में लाने के लिए तमाम जरूरी इक़दामात किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में अमन व अमान के क़याम दहशतगर्दों, उनके सरपरस्तों और सहूलतकारों की सरकुबी के लिए हर हद तक जाएंगे। मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा, चंद माह से खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्द और उनके सहूलतकार अमन आमा खराब करने की कोशिशों में लगे हुए हैं। पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारे दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम की राह में आहनी दीवार हैं। दहशतगर्दी की नाकाम कार्रवाइयां इस बात का सबूत है, सिक्योरिटी फोर्सेस कामयाबी से दहशतगर्दों के अज़ाइम नाकाम बना रही है। जिस तरह हिंदुस्तान बाकी ममालिक में मावराए रियासत टारगेट किलिंग्स में मुलव्वस रहा है, इसी तरह हाल ही में पाकिस्तान में भी भारतीय एजेंसियों ने भारतीय हुकूमत की एमा पर पाकिस्तानी शहरियों शाहिद लतीफ़ और मोहम्मद रियाज को कत्ल किया। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है। भारतीय एजेंसियों ने पाकिस्तान में निहत्थे और मासूम शहरियों को कत्ल किया। DGI-SPR का कहना है कि रवा साल भारत की जानिब से मुतअद्दिद बार सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की गई। LOC पर सिविलियंस को निशाना बनाया गया। पाक फौज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और देते रहेंगे। पाकिस्तान की आला सिविल और अस्करी क़यादत भारत के मज़मूम अज़ाइम से भी बखूबी आगाह है। मकबूजा कश्मीर के लोगों की सियासी, सिफारती और इखलाकी मदद जारी रखेंगे। गजा में निहत्थे फ़लस्तीनियों के कत्लेआम की मज़म्मत, आलमी बरादरी से फ़लस्तीन में क़याम अमन के लिए किरदार अदा करने का मुतालिबा। 9 मई हमेशा इस बात की याद दिलाएगा कि एक शख्स और गिरोह ने अपने ज़ाती एजेंडे और इक़्तिदार की हवस में वतन अज़ीज़ की असास पर हमला किया। 9 मई 2023 को जो कुछ हुआ उसका तसव्वुर हमारे बदतरीन और अज़ली दुश्मन भी नहीं कर सकते। 9 मई को एक गिरोह ने ज़ाती एजेंडे और इक़्तिदार की हवस में वतन की असास पर हमला किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का वीडियो बयान, कहा 9 मई को जो कुछ हुआ इसका तसव्वुर हमारे दुश्मन भी नहीं कर सकते। पाक फौज की तंसीबात और शहदा की यादगारों को निशाना बनाया गया। 9 मई के मंसूबा साजों के चेहरे अवाम की याददाश्त पर नक्श है। अगर कोई जज कुछ नहीं कर सकता तो घर बैठ जाए। तनकीद और झूठ में बहुत फर्क होता है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस के खत पर अज़खुद नोटिस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा कत्ल करना मुदाखलत और तौहीन अदालत से ज्यादा बुरा अमल है। आज हुक्म दें कि कत्ल करना बंद करें, क्या हमारे कहने से कत्ल होना रुक जाएंगे? बात यह है कि हम मसले से निपटते कैसे हैं। यहाँ पर एक कमिश्नर थे, उन्होंने झूठ बोला। कमिश्नर के झूठ को सब मीडिया ने चलाया। जजा सजा को छोड़ें, सच बोलना शुरू करें।
کچھ لوگ سوشل میڈیا پر حاوی ہیں، اسی لیے لائیو سماعت کر رہے ہیں تاکہ سب دیکھ لیں۔ ہم سچ بولنے سے اس قدر خوف زدہ کیوں ہیں؟ عدلیہ میں مداخلت کو تسلیم کرنا چاہیے۔ یہ 6 ججز کا خط نہیں، ایک عمل کی نشاندہی ہے جو نہ دھرنا فیصلے سے ختم ہوا نہ کسی اور اقدام سے۔ جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس کہا 6 ججز نے خط میں لکھا کہ مداخلت کا عمل جاری ہے، ججز کو تنقید کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا تنقید اور تذلیل میں فرق ہونا چاہیے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان آوان نے جواب جمع کرانے کے لیے وقت مانگ لیا، سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ سپریم کورٹ بار نے اپنی تجاویز سپریم کورٹ میں جمع کرا دی، موقف اپنایا، عدلیہ میں مداخلت کرنے والوں کے خلاف تحقیقات ہونی چاہیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے توہین عدالت کی کارروائی نہ کرنا سمجھ سے بالاتر ہے۔ ججز نے خط میں گزشتہ سال کے واقعات کا ذکر کیا۔ خط میڈیا میں لیک ہونا بھی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ جج کو کوئی شکایت ہو تو اپنے چیف جسٹس کو آگاہ کرے، متعلقہ چیف جسٹس کارروائی نہ کرے تو سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کیا جائے۔ کراچی بار نے مداخلت رپورٹ کرنے کے لیے خصوصی سیل کے قیام کی تجویز دے دی۔ جسٹس بابر ستار کے بعد جسٹس محسن اختر کیانی کی بھی اپنے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے کی سفارش۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھ کر کہا بدنیتی پر مبنی مہم پر توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ جسٹس بابر ستار کی جانب سے معاملہ اٹھانے پر عدالت نے توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ کیا۔ جسٹس بابر ستار کی امریکی شہریت سے متعلق سوشل میڈیا پر مہم چلائی گئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار پر لگائے گئے الزامات کی تردید کی تھی۔ سعودی وفد نے دورہ پاکستان پر بے حد اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس سے خطاب، بولے سعودی کمپنیوں نے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کا جائزہ لیا، بزنس ٹو بزنس میٹنگز ہوئیں، سعودی سرمایہ کاروں کا گرم جوشی کا اظہار فخر کا باعث ہے۔ وفاقی کابینہ اجلاس کے اعلامیے میں سعودی سرمایہ کاروں کی پاکستان آمد کو انتہائی اہم پیش رفت قرار دیا گیا۔ دورے کو کامیاب بنانے کے لیے وزراء کی کوششوں کو خراج تحسین۔ کابینہ نے ایئر سیال کو چین، ملائیشیا، سری لنکا، تھائی لینڈ، ترکی، برطانیہ اور کویت کے لیے فلائٹ آپریشن شروع کرنے کی منظوری دی۔ گندم کی بلا ضرورت درآمد کا بھی جائزہ۔ میں نے کبھی نہ اس کو صوبوں پہ ڈالا ہے نہ کسی اور پہ ڈالا ہے، میں نے اپنی ذمہ داری لی ہے۔ میں ایز اے فوڈ انچارج منسٹر میں اس کی اونرشپ لے رہا ہوں۔ اس ملک میں امپورٹ جو ہے نا، امپورٹ پالیسی آرڈر ایک SRO قانون کے تحت ہوتی ہے۔ میں کوئی مغل بادشاہ نہیں ہوں جس نے حکم جاری کیا تھا کہ اب درآمد کی اجازت ہے، اب برآمد کی اجازت ہے۔ مغل بادشاہ نہیں کہ جو بھی فرمان جاری کروں اور اس پر عمل ہو جائے۔ درآمدات کے لیے ایک پالیسی ہے، اسی کے تحت گندم بھی درآمد کی گئی۔ سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا میں نے گندم کا معاملہ کبھی صوبوں پر اور کسی پر نہیں ڈالا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں کچھ لوگوں کی بڑی خواہش ہے میرے اور کاکڑ صاحب کے خلاف کارروائی ہو۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہاں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ بغیر پاسپورٹ دوسرے ملک چلے جائیں، ریاست کو سافٹ سے ہارڈ بننا ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا CMH کا دورہ، دہشت گردوں سے جھڑپ میں زخمی ہونے والے جوانوں کی عیادت۔ گندم کی کٹائی کی وجہ سے کسان احتجاج 3 روز کے لیے مؤخر۔ کسان تنظیموں کا کہنا ہے کہ رواں ہفتے گندم کی سرکاری خریداری شروع نہ ہوئی تو پنجاب بھر میں احتجاج ہوگا۔ کسان کسی سیاسی جماعت کے اعلی کار نہیں بنیں گے۔ ممکنہ پولیس کریک ڈاؤن کی وجہ سے احتجاج کی حتمی تاریخ نہیں دے سکتے۔ اب تک 1 کروڑ ٹن گندم مڈل مین اور فلاور ملیں اونے پونے داموں خرید چکی ہیں۔ گندم کمیٹی کی تحقیقاتی رپورٹ عوام کے سامنے آنی چاہیے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، کہا وزیر اعظم کی ہدایت پر گیمبیا میں OIC وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت کی، مسئلہ کشمیر اور غزہ کا معاملہ اٹھایا،
مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں امن ممکن نہیں. مسئلہ فلسطین بھی کشمیر جیسا ہے. مسئلہ فلسطین کے حل کے بغیر مشرق وسطیٰ میں امن نہیں ہو سکتا. پاکستان غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرتا ہے. نان بائی بھی پنجاب حکومت سے ناراض. نان بائی ایسوسی ایشن نے کل لاہور میں ہڑتال کی کال دے دی. کہا موجودہ گیس ٹیرف پر روٹی 16 روپے کی نہیں بیچ سکتے. فائن میدا مہنگا ہے, نان کی قیمت فکس نہیں کر سکتے. سستی روٹی کے لیے آٹے کی کم قیمت کا نوٹیفیکیشن بھی مانگ لیا. مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو تندور غیر معینہ مدت کے لیے بند کرنے کی دھمکی. عوام کو آٹے اور روٹی پر تاریخی ریلیف دے رہے ہیں. ایک ماہ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1000 روپے سستا ہوا. وزیر خوراک پنجاب بلال یاسین کہتے ہیں مارکیٹ میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 900 روپے میں دستیاب. پنجاب بھر میں روٹی اور نان مقررہ قیمت پر مل رہے ہیں. پنجاب میں 23 لاکھ میٹرک ٹن گندم کا کیری فارورڈ سٹاک موجود. نگران دور میں گندم کی غیر ضروری درآمد سے کاشتکار کے لیے بحران پیدا ہوا. جو سعودی ڈیلیگیشن یہاں آیا ہوا تھا اور بڑے اچھے مذاکرات ہوئے بٹوین بزنس ٹو بزنس. پچھلے 10 مہینے سے جو ہمارے معاشی اہداف ہیں وہ سب صحیح سمت میں جا رہے ہیں. کرنسی الحمدللہ سٹیبل ہے. 9% ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی شرح سے ملک کیسے چل سکتا ہے؟ ملک ٹیکس دینے سے ہی چل سکتے ہیں. 10,000 موبائل کا بل دینے والا ٹیکس کیوں نہیں دے سکتا؟ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی وفاقی وزراء کے ہمراہ پریس کانفرنس. کہا تنخواہ دار طبقے پر 50,000 سے ٹیکس لاگو ہو جاتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا, ہم صرف ایک طبقے پر ٹیکس لاگو کر دیں. سعودی وفد کے ساتھ گفتگو مثبت رہی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا حکومت سٹرکچرل ریفارمز لا رہی ہے. معیشت کا دار و مدار سیاسی استحکام پر ہے. اگر ہماری معیشت ٹھیک ہے, ہماری اکانومی ٹھیک ہے تو انشاءاللہ العزیز پھر ہر چیز ٹھیک ہوگی. اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی سے, اور پولیٹیکل سٹیبلٹی اکنامک سٹیبلٹی سے جڑے ہوئے ہیں دونوں چیزیں. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس. پاسکو کے گندم خریداری کے ہدف میں 4 لاکھ ٹن اضافے کی منظوری. ہدف 14 لاکھ سے بڑھا کر 18 لاکھ ٹن کر دیا گیا. پاور سیکٹر کے لیے 127 ارب 50 کروڑ روپے جاری کرنے کی منظوری. الیکٹرک کے لیے ایڈوانس سبسڈی کی مد پہ 70 ارب روپے جاری کیے جائیں گے. آزاد کشمیر کے ٹیرف میں فرق ختم کرنے کے لیے 55 ارب روپے جاری کیے جائیں گے. خریف کی فصل کے لیے یوریا کھاد کی ضروریات سے متعلق سمری ای سی سی نے مؤخر کر دی. این ایف سی کی حفاظت آئین میں موجود ہے. ہم نے پاور پلانٹ لگائے تو کہا گیا کہ ہمارے پاس بجلی بہت ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کی پریس کانفرنس. کہا بلاول بھٹو نے عوام کی تکالیف دیکھ کر 300 یونٹ تک مفت بجلی کا وعدہ کیا. اس پر کام کر رہے ہیں. جس صوبے میں گیس نکل رہی ہے سب سے پہلے اس کا حق ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے سیلاب متاثرین کے لیے گھر بنانے کی ہدایت کی ہے. مریم نواز کی آئی ٹی سی ٹی کے لیے چین, جنوبی کوریا اور سعودی کمپنی سے ڈیل فائنل کرنے کی ہدایت. وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں پنجاب کے 8 شہروں میں سی بی ڈی بزنس سینٹرز قائم کرنے پر اتفاق. ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ کے قیام کے لیے قانون سازی کا فیصلہ. سیالکوٹ میں اسپورٹ سٹی بنانے کی تجویز. اسٹیڈیم بھی بنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ کا فیروز پور روڈ پر گرینڈ سوک لاہور کے قیام پر بھی بریفنگ دی گئی. اگر وزیر اعلیٰ صاحب اس قسم کے بیانات دیتے ہیں, وہ چڑھائی کریں گے تو ان کے ساتھ قانونی طور پہ عمل درآمد ہوگا. یہ نہیں کہ میں یہاں پر کھڑے ہو کے اور یا کسی روڈ پہ کھڑے ہو کے بڑک مار دوں کہ مجھے یہ پیسے دے دیں ورنہ میں یہ کر دوں گا. نہیں, ان کے فورمز ہیں. میری کوشش ہوگی کہ میں صوبے اور مرکز کے درمیان پل کا کردار ادا کروں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اگر چڑھائی کریں گے تو ان کے ساتھ قانون کے مطابق عمل ہوگا. کچھ لوگ سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں, ہم بننے نہیں دیں گے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو. کہا صوبے کے بقایا جات مانگنے کے لیے فورمز ہیں, ان فورمز پر اپنا کیس لڑنا ہے. فیصل کریم کنڈی کی مسار قائد پر حاضری پھول رکھے.
तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशस्तों के लिए इब्तदाई लिस्ट तैयार कर ली। स्क्रूटनी के बाद कौमी असम्बली के लिए 23 नामों की लिस्ट आज फाइनल कर ली जाएगी। नादिया खटक, कंवल शोजब, सनम जावेद, आलिया हमजा और दीगर असीर खवातीन के नाम टॉप पर रखने का फैसला। पार्टी ज़रा के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली की मखसूस नशस्तों की लिस्टें पहले से तैयार हैं। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल करने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा की सेनेट नशस्तों के इंतखाबात भी लटक गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बिजली चोरी और ओवर बिलिंग रोकने के लिए क्रैकडाउन तेज करने का हुक्म। कहा, डिस्कोस की नाअहली और गफलत की सजा शहरियों को देना कबूल नहीं। ओवर बिलिंग करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रखी जाएगी। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी का नोटिफिकेशन वापस। वजारत कानून ने रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की रिटायरमेंट 30 जून 2021 से तस्वुर होगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली सरतारी ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन जारी करने की मंजूरी दी। शरह सूद में अगस्त से पहले कमी न करने के ऐलान पर सरमायाकार मायूस। बढ़ती हुई स्टॉक मार्केट को ब्रेक लग गई। 100 इंडेक्स में 500 पॉइंट्स की तेजी मंदी में तब्दील। इख्तिताम पर इंडेक्स 3 पॉइंट्स कमी के बाद 72,761 पर बंद। इंटरबैंक में डॉलर 12 पैसे सस्ता होकर 278 रुपए 12 पैसे का हो गया। एक तोला सोने की कीमत 500 रुपए कम होकर 2,40,000 रुपए पर आ गई। सूरज के तेवर खतरनाक। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म। मैदानी इलाकों में गर्द आलूद हवाएं और झक्कड़ चलने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक 8 से 10 मई तक दर्जा हरारत मामूल से 3 से 5 डिग्री जायद रहने का इम्कान। 10 मई को मगरबी हवाएं पाकिस्तान में दाखिल होंगी। 10 मई की रात से 12 मई तक लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में तेज हवाएं चलने और बारिश का इम्कान। मरी, गलियात और गिरदोनवाह में मतला जुज़वी आबरालूद। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश मुतवक्के। दौरा आयरलैंड और इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम ने दुबई से आयरलैंड के लिए उड़ान भर ली। शादाब खान और हसन अली डबलिन में टीम को ज्वाइन करेंगे। वीजा में ताखीर के बाद मोहम्मद आमिर बाद में जाएंगे। कौमी टीम आयरलैंड में 3 T20 इंटरनेशनल मैचेस की सीरीज खेलेगी। पहला मैच 10 मई को खेला जाएगा। इंग्लैंड के खिलाफ 4 T20 मैचों की सीरीज भी शेड्यूल।